जनाब दिल्ली साहब जो 10 माह से आपके लिए आंखें बिछाए हुए थे और आज की तारीख का इंतजार कर रहे थे, अब तशरीफ लाएंगे और आपका इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रोफेसर क्या बोलेंगे? जनाब सदर मौलाना मोहम्मद यूसुफ इस्लाही साहब, बाहर से आए हुए मंजूरीन कराम, मोहतरम हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे लिए और इदारे उलुल कुरान के अरकान के लिए यकीनन आज का दिन बहुत अहम है और हर साल जब हमें सेमिनार कुरान मजीद की निस्बत से करते हैं वो दिन हमारे लिए बहुत अहम होता है। वाक़या है कि हम साल भर के लिए तैयारी करते हैं, अगरचे उन तैयारियों के बावजूद भी कुरान मजीद से मुताल्लिक़ किसी मबाहिसे, किसी बहस, किसी सेमिनार के इनेकाद के जो शदीद और सख्त तकाज़े हैं उनको हम पूरा नहीं कर पाते हैं, लेकिन अपनी इस्ताअत के मुताबिक हम हर मुमकिन कोशिश करते हैं। आज मेरी खुशी इसलिए भी बहुत ज़्यादा है कि डाइस पर मेरे दो नहायत मुहतरम बुजुर्ग तशरीफ रखते हैं। चंद जुमलों की इजाज़त चाहूँगा इस निस्बत से कि जब मिड 50s में मैं मदरसा के मकतब में दाखिल हुआ तो वहाँ चंद हज़रात का जिक्र बार बार सुनने में आता था जो वहाँ से बहुत खुलते थे। एक वहाँ के नहायत लायक तालिब इल्म मोहम्मद यूसुफ इस्लाही साहब जो मेरे वहाँ जाने से पहले वहाँ बड़ी अच्छी राय का इज़हार करते थे और मुस्तक़बिल के लिए बड़ी तवक्कुआत वाबस्ता रखते थे। उनमें से जो लोग भी हयात होंगे यकीनन आज के दिन और जब भी वो आपका नाम सुनते होंगे तो खुशी और मसरत के जज्बात महसूस करते होंगे कि आपने अपनी कोशिश, अपनी मेहनत, अपनी लगन और अपनी इखलास से न सिर्फ उनके आदमों को पूरा किया बल्कि उससे बहुत ज़्यादा। तो बार बार आपका जिक्र आता था और तलबा एक ख़ास चीज़ को और भी याद रखते थे जिसका ताल्लुक इस मजलिस से भी है कि कुरान अब हो जाता है। तो मैं ज़ाहिर हूँ बहुत उर्द हूँ और उस ज़माने से लेकर अब तक जो उस ज़माने में होता था। हमारे दूसरे बुजुर्ग प्रोफेसर नियाज़ुल्लाह सिद्दीकी साहब अपने दो दोस्तों के साथ, दो साथियों के साथ हमारे खुशखबरी से उनके एक साथी हमारे बुजुर्ग डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब आखिरत देकर रफ़ीक़ आला के पास पहुँच चुके हैं। इन दो के साथ वहाँ मुताले कुरान के सिलसिले में तशरीफ़ ले गए थे और मेरे वहाँ जाने से कुछ पहले वापस आ चुके थे, लेकिन इन लोगों का जिक्र मुताले से दिलचस्पी, इल्म के हसूल की लगन और इनकी नसीब हुई। अगरचे इस हद तक उनसे इस्तिफादा होना चाहिए था वो तो नहीं हो सका, लेकिन उनकी शफ़क़त और मोहब्बत हमेशा हासिल रही। इस इदारे की सरपरस्ती हमेशा फरमाते रहे। बेहद मशहूर हूँ, खास तौर पर मौलाना मोहम्मद यूसुफ इस्लाही साहब अभी जिस थका देने वाले सफ़र से लौटे थे अमेरिका से, उसके बाद ये सफ़र वाक़या है कि नामुमकिन था, लेकिन कुरान मजीद से ताल्लुक़ और अपने खुर्दों की ख्वाहिश को पूरा करने का एक जो उनके अंदर एक मोहब्बत और हमारे लिए बड़ी हौसला अफजाई की बात है। अल्लाह ताला हमारे बुजुर्गों के साया और ताबीर हमारे पर कायम रखे और उससे हमको ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक़ और मज़दूरी दूर दूर से आए हैं, उनमें जाने माने उलमा हैं, स्कॉलर्स हैं, हमारे करम फरमा बेहद अजीज भाई मौलाना उस्मानी साहब यहाँ का तरफ से तशरीफ़ लाए हैं। उनके साहबजादे अजीजी मोइनुद्दीन गाजी दुबई से तशरीफ़ लाए हैं। हमारे कुछ मेहमान हैदराबाद से रात। खुशी इस बात की है कि अल्लाह ताला ने हमको इस बात का जरिया बनाया कि हमारी दावत पर ये सब इस काल से तशरीफ़ ले आए। वरना जाहिर है कि कुरान मजीद की खिदमत, कुरान मजीद की निस्बत से किसी काम का करना, उसको समझने और समझाने की मुहिम को आगे बढ़ाना, ये पूरी उम्मत मुस्लिमा की जिम्मेदारी है। और हम में से जो भी इस हद तक जय कदम इस काम में आगे बढ़ाए और हम सबको कुरान मजीद से बेशक बेश ताल्लुक़ को कायम करने की तौफ़ीक़। हज़रात, जहाँ तक मौजूद का ताल्लुक़ है, आप इंशाअल्लाह अभी नया तारमाना मुफ्ती में सुनेंगे खुद मौलाना यूसुफ साहब की, हमारे सदर मोहतरम की,
جن سے آپ اچھی طرح واقف ہیں، ان کے مقام و مرتبے سے واقف ہیں، اور اس کے بعد اگلے آج اور کل مسلسل اسی موضوع پر گفتگو ہوگی، لہذا اس سلسلے میں بہت کچھ کہنے سننے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ امر واقعہ ہے کہ قرآن مجید جو ہمارے بزرگوں نے کہنا ہم چاہیں کہ واقعہ ہے کہ ایک ایسے معاشرے کی تشکیل کی کہ کچھ دنوں کے لیے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ جنت دنیا میں اتر آئی ہے، ایک ایسا مثالی معاشرہ تعمیر کیا گیا جو واقعہ ہے کہ جنت نشان تھا، العالمین کا کلام ہے، اس رب العالمین کا جس عالمین کی وسعتوں کا ابھی تک کچھ اندازہ نہیں کیا سکا سائنس کی تمام تر ترقیوں کے باوجود، اس لیے قرآن اپنے ماننے والوں کے دل و دماغ میں ایک ایسی وسعت، ایک ایسی گہرائی، ایک ایسی گہرائی، چھوٹی چھوٹی چیزیں، معمولی معاملات، چھوٹے چھوٹے مسائل، قرآن کا ماننے والا اس میں نہیں بیٹھتا، اس کی نگاہیں بہت بلند ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے ایسی وجہ آپ دیکھتے ہیں کہ تو ابواب سما و الارض کھول دیے تھے مالک کل نے کچھ دنوں کے لیے، اور جو نیکی، جو سعادت، اس زمانے میں رہنے کی جو خوشبختی جن لوگوں کو حاصل ہوئی وہ جانتے ہیں کہ وہ کیسا معاشرہ ہے۔ لیکن پھر کسی وقت مختلف عوامل کے گھر، جن کا تذکرہ شاید یہاں بہت ضروری نہیں اور نہ اس کا وقت ہے، ہم نے اللہ کی اس رسی کو چھوڑ دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا تھا کہ یہ اللہ کی رسی، ایک ایسی رسی ہے قرآن جس کا ایک سرا اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے اور ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے، اور جب تک تم اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تب برا نہیں ہو سکتے۔ لازم بات ہے، بالکل واضح بات ہے کہ جس رسی کا ایک سرا رب العالمین کے ہاتھ میں ہے تو دوسرا سرا پکڑ کے رہنے والا کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا، اور پھر رب العالمین جہاں جہاں جس طرف اس کو رہنمائی کرے گا وہاں جائے گا، اور جب وہ وہاں جائے گا جہاں رب العالمین کی رہنمائی ہوگی تو پھر جو برکات، جو کامیابیاں، جو خوش نصیبیاں، جو خوش بختیاں اس کے حصے میں آئے اس کا کون سکون کر سکتا۔ لیکن پھر ہم نے کسی وقت اس عرصے کو ہاتھ سے چھوڑ دیا، اور عجیب بد نصیبی ہے کہ سینکڑوں سال گزرنے کے باوجود، ہزاروں کوششوں کے باوجود، کتنے بزرگوں کی دعاؤں اور ان کی محنتوں، ان کی کاوشوں کے باوجود دوبارہ بھی امت اس رسی کو پکڑنے میں کامیاب نہیں ہو پا رہی، جس کی وجہ سے جو حالت ملت کی ہے، جو قوم کی ہے، جو مسلمانوں کی ہے آج سے نہیں صدیوں سے، وہ ہمارے آپ کے سامنے اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں۔ لیکن جب بھی کوئی تجزیہ کیا جائے گا ان حالات کا، جب بھی کوئی معروضی تجزیہ کیا جائے گا تو بنیادی طور پر بات یہی آگے ٹھہرے گی کہ ہم نے اس رسی کو چھوڑ دیا، اور جب تک اس رسی کو ہم مضبوطی سے پھر نہیں پکڑیں گے اور رب العالمین کی خواہشات کے مطابق، ان کی کتاب کی تعلیمات کے مطابق، جس کا انہوں نے اتنا بڑا احسان فرماتے ہوئے انسانیت کی رہنمائی کے لیے تا قیامت محفوظ بھی کر دیا، نازل بھی کیا، محفوظ بھی کر دیا، تو تب تک یہ معاملات حل ہونے والے ہیں۔ بد نصیبی یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ ہمارے اندر ہم ابھی اس کو چھوڑے ہوئے ہیں، بلکہ امت کے ایک طبقے کے اندر کہیں سے کس طرح یہ احساس کر پکڑ گیا ہے کہ قرآن مجید عام انسان کے سمجھ میں آنے والی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس کتاب کو ساری انسانیت کی رہنمائی کے لیے نازل فرمایا، اس کے بارے میں اگر یہ خیال کیا جائے کہ عام انسانوں کو سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے تو یہ بڑی بات ہے، یہ بڑے ظلم کی بات ہے، یہ کتاب اللہ کے حقوق کو نہ سمجھنے اور نہ ادا کرنے کی بات ہے۔ کتاب اللہ کے سمجھنے کے مختلف مدارج ہیں۔ انسان کی زندگی کو، انسان کے لیے اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کی مرضیات کے مطابق چلانے کے لیے جس حد تک معلومات کی ضرورت ہے، جس حد تک فہم قرآن کی ضرورت ہے، جس حد تک تدبر قرآن کی ضرورت ہے، وہ ہر شخص کے لیے کھلا ہوا ہے۔ قرآن مجید کے ظاہر ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک سیمینار ہم کو اس پر بھی کرنا چاہیے کہ حضور القرآن مسائل اور مشکلات، کس طرح میں مسائل اور مشکلات کیا ہے؟ ظاہر ہے کہ جب قرآن کی زبان کوئی اور ہے، ایسی زبان جس سے مسلمانوں کی بڑی اکثریت واقف نہیں ہے، تو پھر اس کو ظاہر ہے کچھ سمجھنے کے لیے اسے کیا مسائل ہوں، کیا صورتیں ہوں گی۔ اور یہ بھی بڑی ایک عجیب بات ہے کہ جب تاریخی طور پر ایک چیز سامنے یہ آتی ہے کہ جب بنی عباس کا زوال ہوا، یعنی مسلمانوں کا زوال شروع ہو چکا، اور مختلف علاقوں میں نیم مختار یا خود مختار حکومتیں قائم ہونے لگیں، اور عربی زبان جو اس وقت تک مسلمانوں کے متفقہ علمی اور مذہبی اور پیش ہوا،
یا وہ مسلمان جو قرآن مجید کو براہ راست سمجھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، ان کے لیے کیا کیا جائے؟ اس وقت کا ایک نیک دل حکمران منصور بن نور سامانی جو مڈ 10 سینچری کا حکمران ہے سینٹرل ایشیا کا، اس نے علماء کی ایک جماعت تشکیل دی اور اس کے ذمہ اس سے یہ پوچھا کہ کیا قرآن کا کسی دوسری زبان میں ترجمہ کرنا جائز ہے یا نہیں۔ یہ عجیب و غریب بات آپ کے سامنے میں کہنے جا رہا ہوں کہ 10ویں صدی میں تو علماء نے متفقہ طور پر ایک فیصلہ کر دیا کہ ترجمہ کرنا جائز ہے، ضرورت ہے اس زمانے کی۔ جو لوگ قرآن مجید کو نہیں سمجھ رہے ہیں ان کا قرآن مجید کی تعلیمات کو پہنچانے کا اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ لیکن 20ویں صدی میں ترکی اور مصر میں یہ بحث ہو رہی ہے کہ قرآن ترجمہ جائز ہے۔ پھر نے جب ترجمہ کرنا چاہا تو مصر کی مختلف تفصیلات آپ پڑھیں تو مصری علماء نے کیا کیا مسائل پیدا کیے، اور خود ترکی میں جب ترجمہ قرآن کی تفسیر پڑھیں تو مضمون ابھی علوم قرآن میں شائع ہوا ہے تازہ شماریہ میں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی دیر تک، کبھی کتنی جلدی کے زمانے میں یہ بحث چل رہی تھی قرآن ترجمہ ہونا چاہیے۔ قرآن کا ترجمہ نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ کی پیغام دوسروں تک کیسے پہنچے؟ اور ترجمے کے سلسلے میں ایک بات اور بھی مجھے بہت حیران کن ہمیشہ نظر آتی ہے، جہاں مسلمانوں میں ایک طبقہ پڑھے لکھے دیندار لوگوں کا ایک طبقہ سمجھتا ہے کہ قرآن مجید کو سمجھنا سب کے لیے ممکن نہیں ہے، وہیں دن رات اس طرح کی خبریں آتی ہیں اور اس طرح کے واقعات سامنے آتے ہیں کہ یورپ اور امریکہ میں جو لوگ مسلمان ہو رہے ہیں ان کی ایک بڑی تعداد قرآن مجید کے مسلمان، دشمنی میں قرآن کی مخالفت کے جذبے کے تحت، عیب نکالنے کے منصوبے کے تحت قرآن کا کوئی ترجمہ بازار سے کوئی اٹھا لیتا ہے، اچھا ترجمہ ہے، برا ترجمہ ہے، کسی دشمن دین کا کیا ہوا ہے، کسی مسلمان کیا ہوا ہے، کسی واقعی ایسے آدمی کا کیا ہوا ہے جو واقف ہے عربی زبان سے، اسلامیات سے، یا کسی ایسے آدمی نے کیا ہے جو ان چیزوں سے بہت اچھی طرح واقف نہیں ہے، کوئی ترجمہ اس کے ہاتھ آ جاتا ہے، وہ پڑھنا لیکن وہ جب قرآن شروع کرتا ہے تو وہ اس منزل میں پہنچتا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے سمجھ میں آنے والا نہیں، اور ہم واقعی پڑھتے ہیں ہمارے سمجھ میں نہیں آتا۔ اس کا مطلب ہے کہیں اپروچ میں کہیں پرابلم ہے، کہیں غلطی ہے، کہیں ہمارے معاملات ہی ٹھیک نہیں، ہم کو معاملات کو ٹھیک کرنا چاہیے۔ علماء کی مجلس سے ایک بات عرض کرنے کی جی چاہتا ہے کہ ترجمہ قرآن اور تفسیر کے سلسلے میں ایک بات بار بار ذہن میں آتی ہے، اور اس سے بہت پہلے میں نے ایک مرتبہ علوم قرآن کے ادارے میں بات لکھی تھی کہ جو ترجمے کیے جاتے ہیں، جو تفسیریں لکھی جاتی ہیں، بڑے بڑے علماء نے لکھا ہے، بڑے بڑے مفسرین نے لکھا ہے، ایسے صاحب علم الفضل لوگوں نے لکھا ہے جن کے علم فضل کی قسمیں کھائی جا سکتی ہیں، جن کے اخلاص میں کسی طرح کا کوئی شبہ نہیں کیا سکتا، لیکن اس کے باوجود بھی کیا کوئی اس بات کی گارنٹی دے سکتا ہے یا کیا ممکن ہے کہ کوئی بھی شخص ایک تنہا آدمی قرآن مجید کو اس کے ترجمے کا حق ادا کر سکے؟ ترجمہ تو قرآن مجید کا کہا نہیں جاتا ہے، ترجمانی کہی جاتی ہے، ترجمہ یا ان کے معنی کو قرآن ترجمانی کہی جاتی ہے، اس لیے کہ قرآن ترجمہ تو ممکن نہیں، تو کون ہو سکتا ہے؟ اور کیا یہ بہت بڑا ایک خواب ہے، کیا بہت بڑی بات ہے اگر یہ کہا جائے کہ جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں ان کے اندر دنیا بھر کی منسٹریز ہوتی ہیں، ایک منسٹری آف قرآنک اسٹڈیز نہیں ہو سکتی، ایک منسٹری ہو جس کا کام ہو قرآن علوم کو پھیلانا، قرآن علوم کی قرآن علوم ریسرچ کو پروموٹ کرنا، اس کے لیے مناسب وسائل فراہم کیے جائیں، اس کے لیے مناسب ذرائع فراہم کیے جائیں، افرادی قوت فراہم کی جائے، ترجمہ اور تفسیر دونوں کے لیے ٹیم تیار کی جائے جس میں ہر طرح کے لوگ ہوں، زبان کے ماہرین ہوں، دوسرے علوم کے ماہرین ہوں، اور سب مل کر کے جب ترجمہ کریں اور سب مل کر جب ترجمانی کریں تو شاید وہ کوئی ایسی چیز نکل کر کے آئے جس میں ذاتی معاملات کا دخل نہ ہو، اور واقعہ یہ ہے کہ اس میں غلطیوں کا امکان کم سے کم ہو، اور جس کی ہم کو ضرورت ہے امت کو بھی ایسے ترجمے، ایسی تفسیریں دستیاب ہوں۔ ترجمے اور تفسیریں ان کے مدد کے بغیر ظاہر ہے عام آدمی قرآن مجید کو نہیں سمجھ سکتا ہے، لیکن حد ادب سے باہر اگر بات نہ ہو تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ کتنے لوگ ان کی وجہ سے دقتوں میں بھی پڑ جاتے ہیں، مسائل ان کے لیے پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال اگر ایک ایسا ترجمہ دستیاب ہو جو ہر طرح سے بالکل قابل اعتماد اور مکمل ہو تو غالباً ایک عام آدمی کے لیے بہت زیادہ تفسیریں پڑھنے کے بجائے اگر خود قرآن کو براست پڑھے تو شاید وہ بنیادی تعلیمات جس کی کو ضرورت ہے اس حد تک اس کو بہت حاصل ہو سکتا ہے۔ قرآن سے جو ایک ناقص ہم لوگوں کی رائے میں جو سمجھ بات آتی ہے وہ یہ قرآن سے جو مطلوب ہے وہ براہ راست ہمارا تعلق مطلوب ہے، قرآن سے
एक पर्सनल रिलेशनशिप मतलूब है। कुरान हरदम हमारी निगाहों में हो। हम कुछ करें तो कुरान की रोशनी में करें, पढ़ें तो कुरान की रोशनी में करें, दुनिया में कोई और काम करें तो कुरान की रोशनी में करें, जदीद उलूम पढ़ें तो कुरान की रोशनी पढ़ें, जो कुछ भी हम करें कुरान की रोशनी में करें। और मैं यकीन रखता हूँ और आप लोग भी जाहिर यकीन रखते हैं इस बात पर कि जिस दिन हमने एक मंजिल पा ली, जब हमने कुरान को अपना गाइड बना लिया, जब हमने कुरान को अपना हादी और अमल मान लिया, और जब हम हर चीज़ को कुरान की ऐनक से देखना शुरू कर देंगे, तो फिर हमारे मसाइल खुद ब खुद हल हो जाएंगे और इंशाअल्लाह फिर इस जिल्लत और नुकबत के लिए जो उम्मत के ऊपर मुसल्लत है वो इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगे। मैं ये तवक्को करता हूँ कि अगले चंद दिनों में इंशाअल्लाह जो यहाँ पर मकाले पढ़े जाएंगे, जो डिस्कशंस होंगे, डिस्कशन सिलसिले में एक बात और मैं अर्ज करता चलूँ कि सेमिनार्स का एक बड़ा फायदा ये होता है कि मुख्तलिफ किस्म के उलमा स्कॉलर्स जमा होते हैं, उनके अपने अपने नुक्ते नज़र होते हैं, समझने के सिलसिले में उनका अपना मुताला होता है, वो उनके अपनी कुछ तवील मुताले और तवील गौर फिक्र के बाद उनकी अपनी कुछ राय बनती है। सेमिनार्स में मैं समझता हूँ कि इसका हक होना चाहिए कि हर स्कॉलर आज़ादाना तौर पर राय पेश कर सके। हो सकता है हमको राय से इत्तेफाक न हो, अगर हमको इत्तेफाक नहीं है तो हमको मारूफी तौर पर उससे बात गुफ्तगू करनी चाहिए, हमको दलाइल की रोशनी में सवाल और जवाब करना चाहिए, लेकिन हमें यह हक किसी का सल्ब नहीं करना चाहिए कि इख्तिलाफ राय की गुंजाइश बाकी न रहे। हमारी इब्तदाई सदियों में का जो इल्मी तुर्रे इम्तियाज था, आप हज़रात जानते हैं कि हमारी इब्तदाई सदियों में इल्मी इख्तिलाफ की बुनियाद पर कभी किसी को प्रोसिक्यूट नहीं किया गया। सियासी इख्तिलाफ की बुनियाद पर तो प्रोसिक्यूशन की मिसाल खिलाफत राहता के फौरन बाद शुरू हो जाती है, बड़े पैमाने शुरू हो जाती है। और ये अजीब गरीब एक दास्तान है कि इल्मी तौर पर इख्तिलाफ राय की बुनियाद पर प्रोसिक्यूशन का सिलसिला उन लोगों ने शुरू किया जो आज़ादी राय के मुअय्यिद, हामी और अलबरदार थे, यानी मुतज़िला। और आप जानते हैं कि हज़रत अहमद बिन हंबल जैसे शख्स को जब जेल में डाला गया और उस डाकू को जो उनके साथ कैद था, उसके बयान में जब उसने ये कहा कि अहमद बिन हंबल को ऐसी सजाएं दी जाती थी कि हाथी गुस्सा मारा जाता तो ये पड़ता, तो वो इख्तिलाफ राय का सिर्फ असर था। इख्तिलाफ राय की गुंजाइश जब तक माशरे में मौजूद होती है, जब तक इख्तिलाफ राय को बर्दाश्त किया जाता है, जब तक इख्तिलाफ राय की आज़ादी दूसरों को दी जाती है, तभी इल्म परवान चढ़ता है, तभी बात आगे बढ़ती है। वरना अगर हम सिर्फ ये कहते हैं कि जो बुजुर्गों ने कह दिया, जो पहलों ने कह दिया, बात खत्म हो गई, तो फिर जमा होने की कोई मानी नहीं यहाँ है। हम बुजुर्गों की बातें पढ़ लें, अपने तौर पर उनसे खुश हो लें, उनसे जो रहनुमाई हासिल कर सकते हैं हासिल कर लें, तो उतना काफ़ी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि यहाँ इल्म है, यहाँ राय है, और यकीनन वो इस बात की ज़रूरत और अहमियत को समझते, महसूस करते और तस्लीम करते हैं कि इख्तिलाफ राय इल्मी दुनिया की एक बुनियादी ज़रूरत है और ज़रूरत का एहतराम किया जाना चाहिए इल्म हदूद के अंदर। और जो लोग अपनी राय पेश करें उनको भी इख्तिलाफ राय के लिए तैयार रहना चाहिए कि अगर उनकी राय से इत्तेफाक नहीं किया था तो उनको उससे बर्दाश्त करना चाहिए। हम लोगों को अपने टॉलरेंस के थ्रेशोल्ड को बहुत ऊंचा करना पड़ेगा। हम बर्दाश्त नहीं करते कोई ऐसी बात जिसको हम ज़ाती तौर पर अपनी समझ अपने के मुताबिक दुरुस्त नहीं समझते हैं। ये रवैया दुरुस्त नहीं है। इस ये रवैया सेहतमंद इल्मी तहक़ीक़ात के लिए मुज़िर है, इससे में कातिल है। हमें इससे शुक्र हासिल करना पड़ेगा। यही हमारे बुजुर्गों का तरीका था, आपस में एक दूसरे से शदीद इख्तिलाफ करते हुए दूसरों का शदीद एहतराम भी करते थे और आपस में जिस तरह से रहते थे शेर व शक्र होकर के, उसकी मिसालें हमारी तारीफ को नहीं मिलती हैं। मैं एक बार आप सबका बेहद गर्मजोशी के साथ इस्तक़बाल करता हूँ। अपने बुजुर्गों का फिर एक मरतबा मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ये सेमिनार जब तक खत्म होगा तो अगरचे मैं उस वक्त मौजूद नहीं होगा, लेकिन मैं तवक्को करता हूँ कि इंशाअल्लाह उसके बेहतर नताइज पैदा होंगे। हम लोग एक बेहतर पैगाम लेके जाएंगे, एक कमिटमेंट के साथ जाएंगे, कुरान मजीद के साथ अपने कमिटमेंट को रिन्यू करके जाएंगे और इंशाअल्लाह हमारे जरिया से जो लोग यहाँ मौजूद हैं इनके जरिया पैगाम रिपल इफेक्ट के तरीके से बढ़ेगा और फैलेगा और माशरे के बड़े हिस्से में पहुँचेगा और फिर कुरान की तालीमात दूर दूर तक पहुँचेगी और उनकी बरकत से हमारी सोसाइटी मुस्तक़बिल और मुनव्वर होगी। और इसी बात के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। बाप दावाना।